أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آسك وظائف ٹیچر چینل کے معزز سامعین اور امت مسلمہ کی مقدس ماؤں بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتی ہوں کہ اللہ کریم کے کرم سے تمام مسلمان بھائی بہن خیر و عافیت سے ہوں گے معزز ناظرین و حاضرین ربیع الاول شریف کی آج آخری جمعرات شریف ہے اس مبارک دن اس بابرکت دن مغرب کی نماز کے بعد صرف ایک تسبیح تمام مسلمان بھائی بہنیں پڑھ لیں خدا تعالیٰ کی قسم کہ پورا ربیع الاول شریف جو برکتیں نہ سمیٹ سکے جو فضیلتیں نہ سمیٹ سکے تو وہ اس مبارک تسبیح میں انشاءاللہ آپ سمیٹ سکتے ہیں اور اس مبارک دن کے صدقے آپ وہ سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں جس کی آپ کو تمنا ہے ناظرین و حاضرین جمعہ المبارک اور جمعرات شریف یہ دونوں ہی بافضل دن ہیں جو مسلمان خلوص نیت کے ساتھ جمعرات اور جمعہ شریف کی درمیانی رات 111 مرتبہ درود پاک پڑھ لے گا اللہ تبارک تعالیٰ اس کی 80,000 حاجتیں پوری فرمائیں گے اس کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی کاروبار میں اضافہ اور ترقی نصیب ہوگی اس پاور فل دن یعنی جمعرات شریف اور جمعہ کی درمیانی رات جو شخص کثرت سے درود پاک پڑھے اسے اللہ کے خاص کرم سے زیارت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب ہوتی ہے آج جمعرات شریف کے اس بابرکت دن آپ تمام مسلمان بھائی بہنوں نے لکھا پڑھ لینا ہے انشاءاللہ قسمت مقدر فوراً بدل جائیں گے جیسے ہی یہ تسبیح پڑھیں گے تو سب کچھ مل جائے گا جس کی آپ کو تمنا ہے گھر گاڑی بنگلہ لمبی عمر عزت دولت شہرت جس چیز کی آپ کو تمنا ہوگی انشاءاللہ وہ خود مل جائے گی اللہ کریم کے کرم سے اگر ارجنٹ پیسوں کی بھی ضرورت ہو چاہے وہ 10 لاکھ کیوں نہ ہو اسی وقت اللہ کی فوری غیبی مدد آئے گی اور آپ کو وہ رقم مل جائے گی اس کے علاوہ جو دعا مانگو گے وہ قبول ہوگی نصیب بدل جائے گا بڑے سے بڑا مقصد بھی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ پورا ہو جائے گا اللہ کریم کے کرم سے آپ کی ہر پریشانی دور ہوگی ناظرین و حاضرین یہ عمل کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے توجہ کے ساتھ سماعت فرما لیں تمام مسلمان بھائی بہنوں نے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر درمیان میں اللہ کریم کے خاص نام یا وہاب کی ایک تسبیح پڑھنی ہے آج جمعرات کے دن مغرب کی نماز کے بعد صرف ایک تسبیح یا وہاب کی ایک تسبیح پڑھیں گے اور اس کے بعد جو چاہے مانگے انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا اسی وقت اللہ کی فوری مدد آ جائے گی اور آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی اس پاورفل عمل کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا بڑے سے بڑا مقصد پورا فرمائے گا لاکھوں کی حاجات پوری ہوں گی اللہ تبارک تعالیٰ اس پاورفل عمل پر وظیفے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لائک اینڈ شیئر کریں آسک وظائف ٹیچر چینل کو سبسکرائب کر لیں اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ